बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कसम खाकर कहता हूँ, सदका देने से किसी के माल में कोई कमी नहीं आती। जो शख्स जुल्म पे सब्र करे, अल्लाह उसकी इज्जत बढ़ा देता है। जो शख्स अपने आप पर मांगने का दरवाजा खोल ले, अल्लाह उस पर फुकर का दरवाजा खोल देता है। आज मैं अपने तमाम मुसलमान बहन भाइयों के लिए एक ऐसा अमल लेकर आई हूँ जो बहुत ही छोटा सा अमल है, जो हर बंदा कर सकता है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। हर कोई ये अमल कर सकता है। इस वीडियो को आपने पूरा देखना है ताकि कोई भी चीज मिस ना हो और आज ही मेरी ये बात आप लोगों तक पहुंच सके। इस वीडियो को बड़ी तवज्जो के साथ और गौर से सुने। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी जो बहुत गरीब थे, एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पूछ लिया, ए मेरे गुलाम, कैसे दिन बीत रहे हैं? सहाबी ने अर्ज की, आका, रिश्तेदारों में, बरादरी में अमीर लोग भी हैं, ऊंचे ऊंचे खानदान वाले हैं, मगर मैं बहुत गरीब हूँ और इस गरीबी की वजह से कोई मेरी तरफ तवज्जो नहीं देता। मेरे आका, मैं गरीब हूँ। गरीब को कौन पूछता है? नाजरीन, इस आदमी की मोहब्बत भरी गुफ्तगू हो रही थी। वो अपने दुख दर्द नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना रहा था कि अचानक जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए और फरमाया, ए अल्लाह के हबीब, जिस जवान से मोहब्बत भरी गुफ्तगू फरमा रहे हैं, ये तो कल जोहर तक जिंदा है, कल जोहर के वक्त तक इसकी जिंदगी है, फिर ये फौत हो जाएगा, कल जोहर के वक्त इसका इंतकाल हो जाएगा। हज़रत जिब्राइल ऊपर लोहे महफूज से देखकर आए, उसकी मौत मुकद्दर बन चुकी थी। फरमाया, आका, उसके पास बहुत थोड़ा वक्त है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इतनी ही बात बताई और वापस चले गए। जब फरिश्तों के सरदार ये खबर देखकर वापस चले गए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फिर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान से पूछा, ए मेरे गुलाम, तुम्हारी जिंदगी की कोई सबसे बड़ी ख्वाहिश हो तो मुझे बताओ ताकि वो पूरी कर दी जाए। उस नौजवान की आंखों से आंसू निकल आए और फरमाया, ए अल्लाह के महबूब, गरीबों की हसरतें क्या पूछते हैं? आका, जब से आंखें खोली हैं, गरीबी ही देखी है। इतना गरीब रहा हूँ, कभी जिंदगी में मीठा नहीं खा सका। इतनी गुर्बत थी और मेरे आका, आपने पूछ लिया है तो अर्ज करता हूँ, मेरी दो हसरतें हैं, दो ख्वाहिशें हैं जो जिंदगी भर परेशान करती रही हैं, कभी पूरी नहीं हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कौन सी हसरतें हैं? कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली ये कि कभी जिंदगी में मीठा नहीं खाया, सारी जिंदगी तलब ही रही लेकिन मीठा ना खा सका, और दूसरी ये कि मैं जवान भी हूँ, आपका गुलाम भी हूँ, काश कोई नेक बीवी मुझे मिल जाती, मुझे जिंदगी का साथी मिल जाता। मैं गरीब हूँ, मुझे कौन रिश्ता देता है, कोई मेरी तरफ देखता भी नहीं है। अभी इतनी बात कहनी थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने पास बुलाया और उस नौजवान से पूछा, तुम्हारी नजर में कोई रिश्ता है? नौजवान कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे चाचा की बेटी है, खूबसूरत है, नेक भी है, लेकिन गरीबी की वजह से वो मुझे पूछते नहीं है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों पर सलाम उसके चचा को बुलाया और कहा, अपनी बेटी को दुल्हन बना, मैंने अपने इस गुलाम का निकाह उसके साथ कर दिया है, अभी रुखसती होगी और अभी निकाह होगा। आपने हजरत उस्मान और हजरत अली शेर खुदा को बुलाया और फरमाया, नौजवान के लिए नए कपड़े लेकर आओ। किसी सहाबी से कहा, बर्तनों का इंतजाम करो। सबकी अलग अलग ड्यूटी लगा दी और फिर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, उसके लिए ऐसा हलवा बनाओ जो पहले कभी ना बनाया हो, कल उसने चले जाना है, आज उसकी दोनों हसरतें पूरी कर दी जाए। नाजरीन, फिर मस्जिद नबी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका निकाह पढ़ा दिया। फिर आपने एक सहाबी से कहा,
تمہارا گھر خالی ہے، ان دونوں کو وہاں لے جاؤ اور ان کا سارا سامان اور کھانے پینے کی چیزیں وہیں لے جاؤ۔ جب رات گزری تو اگلے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کو بلایا اور کہا کہ آج ظہر کے وقت اس گھر کے پاس چلے جانا جس دلہے کی کل شادی ہے، اور عصر کے وقت تک اس کے گھر کے آس پاس چکر لگاتے رہنا، اور دھیان رکھنا اندر سے کوئی رونے کی آواز تو نہیں آئی، اور جیسے ہی رونے کی آواز آئی مجھے آ کر بتا دینا۔ ناظرین، وہ صحابی عمر کے وقت تک اس کے گھر کے آس پاس چکر لگاتے رہے، اور جب بھی گھر کے پاس جاتے تو اندر سے ہنسی خوشی کی آواز آتی۔ اس گھر سے ہنسنے کی آواز آئے، خوشیوں کی آواز آئے، لیکن رونے کی آواز نہ آئے۔ جب عصر کا وقت ہو گیا تو وہ صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہاں تو کوئی رونا نہیں ہے، وہاں سے ہنسی خوشی کی آواز آ رہی ہے۔ ناظرین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں گر پڑے اور فرمایا، مولا یہ کیا راز ہے؟ کل جبرائیل نے خبر دی تھی کہ اس نوجوان کی ظہر کے وقت وفات ہو جائے گی، تو اللہ کی طرف سے آواز آئی، اے میرے محبوب، مجھے اپنی عزت کی قسم، جو ابراہیل نے خبر دی تھی وہ سچ فرمایا تھا۔ تقدیر یہی تھی کہ آج اس جوان نے مر جانا ہے، ظہر کے وقت فوت ہو جانا ہے۔ لیکن میرے حبیب، جب آپ نے اس نوجوان کی شادی کے بعد دلہا دلہن کو گھر بھیج دیا اور کھانے کا سامان بھی ساتھ دے دیا، تو جب وہ عشاء کے وقت کھانا کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھے، ابھی لقمہ توڑ کر منہ میں ڈالنے لگے تھے کہ باہر دروازے پر کسی غریب نے دستک دے دی۔ اس نے آواز دی، میں کئی دنوں سے بھوکا ہوں، مجھے کھانا دے دو۔ اس صحابی نے اپنی بیوی سے کہا، میرے لیے اتنے شرف کی بات ہے کہ آقا نے میرا نکاح تمہارے جیسی نیک بیوی سے کر دیا ہے، اگر اجازت ہو تو یہ سارا کھانا اٹھا کر غریب کو نہ دے دیں۔ تو اللہ فرماتا ہے، اے میرے محبوب، اس جوان نے وہ میٹھا جو ساری زندگی نہیں کھایا تھا اٹھا کر میرے نام پر دے دیا۔ تو جب وہ روٹی اور حلوہ فقیر کی جھولی میں پہنچا تو اس فقیر نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے اور کہا، اے مولا، ان کی جوڑی سلامت رکھنا، ان کو خوشیاں دینا، ان کو اولاد دینا۔ پھر اللہ کو فرماتا ہے، اے میرے حبیب، مجھے اپنی عزت کی قسم، تقدیر میں یہی تھا کہ اس نے کل ظہر کے وقت مر جانا ہے، لیکن جب اس نے غریب کی مدد کی تو اس کو کھانا کھلایا تو میں نے اس کی تقدیر بدل کر زندگی بڑھا دی۔ ناظرین، آج اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ارد گرد، ہمارے ہمسایوں میں، رشتہ داروں میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو غریب ہیں، غربت کی وجہ سے پریشان ہیں، بیماریوں کی وجہ سے پریشان ہیں۔ اپنے پڑوسیوں میں دیکھو، کوئی بھوکا تو نہیں سو گیا۔ اپنے رشتہ داروں میں دیکھو، ان کے حالات تنگ تو نہیں ہیں، کوئی بیمار تو نہیں، دوائی کے لیے بھی پیسے نہ ہوں، ان کی مدد کرو۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آ گئی تو آپ کی قسمت بھی سنور جائے گی۔ ہم لوگ بہت سے وظیفے پڑھتے ہیں، تسبیحات پڑھتے ہیں، لمبے لمبے سجدے، رکوع کرتے ہیں، لیکن ناظرین، اگر ہمارے ساتھ والا سایہ بھوکا ہی سو گیا تو ہمارے وظیفے کسی کام کے نہیں آئیں گے، ہماری تسبیحات کسی کام نہیں آئیں گی۔ آج ہی دیکھیں، آپ کی جیب میں 100 روپیہ ہو، 50 روپے ہوں، جتنا بھی ہو، کسی غریب کے ہاتھ میں رکھ دے، کسی کو کھانا کھلا دے، کسی کی مدد کر دے، کسی کی ضرورت پوری کر دے۔ انشاءاللہ اگر آپ کے دل میں کوئی بھی حاجت ہوگی، کوئی بھی مقصد ہوگا جو آج تک پورا نہیں ہوا ہوگا، تو میرے پروردگار، میرا اللہ آپ کا وہ ہر مقصد پورا فرما دے گا۔ جیسا کہ ابھی آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سنایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی بڑھا دی، یعنی اس کی تقدیر کو ختم کر کے اس کی زندگی کو بڑھا دیا۔ ناظرین، دعا ایک ایسی طاقت ہے، ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسی چابی ہے کہ جو آپ کی تقدیر کو بدل سکتی ہے۔ غریبوں کی دعائیں لیں، فقیروں کی دعائیں لیں، ان کی مدد کریں۔ جب کوئی آپ کے لیے دعا کرے گا تو آپ کا نصیب ہی بدل جائے گا۔ یہ چھوٹی سی ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک شیئر لازمی کر دیں۔ اللہ پاک آپ سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔